अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूं फारूक बुज़दार। आज मैं आपको बताऊंगा पोंजी स्कीम्स की पूरी डिटेल्स कि ये कंपनीज कैसे लॉन्च होती हैं, कैसे फैलती हैं, कैसे लोगों को लूटती हैं और फिर कैसे महफूज तरीके से भाग जाती हैं। कैसे इनका ओनर भाग जाता है लोगों को सब्ज़ बाग दिखाकर। लोग बेचारे ख्वाब ही देख रहे होते हैं कि जो पोंजी स्कीम का मालिक है वो भाग चुका होता है। मेरी ये दुआ है कि ये जो इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ इसको आप इस्तेमाल करें पोंजी स्कीम से बचने के लिए, दूसरों को पोंजी स्कीम के बारे में मालूमात देने के लिए। अल्लाह ना करे आप में से इस वीडियो को देखकर किसी के जहन में ये ख्याल आए कि अच्छा पोंजी स्कीमें ऐसे चलती हैं तो मैं अपना पोंजी स्कीम स्टार्ट करूँगा। ये मैं हमेशा दुआ करता हूँ कि मेरी हर वीडियो को देखने के बाद आपका जो इल्म है वो पॉजिटिव साइड में इस्तेमाल हो, क्योंकि इल्म जब अमल में आता है तो या तो आप उसको अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं इंसानियत की फलाह के लिए, इंसानियत की बहबूद के लिए, या फिर आप दूसरों को ब्लैकमेल के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मेरी दुआ है कि आप इस इल्म को अच्छे के लिए इस्तेमाल करें ताकि आप इन पोंजी स्कीमों को डिस्करेज करें और इनमें अगर कोई पढ़ रहा हो तो उसको भी डिस्करेज करें। तो अब मैं आपको प्रैक्टिकल तरीके से बताता हूँ, क्योंकि मेरे साथ ये पोंजी स्कीमों के मालिकान, चाहे नई स्कीम लॉन्च हो रही हो चाहे पुरानी स्कीम हो, इनके लोग राब्ते में रहते हैं। जब पोंजी स्कीम लॉन्च हो रही होती है तो ये हमें ईमेल करते हैं कि आप हमारे इस पोंजी स्कीम को प्रमोट करें। और फिर जब पोंजी स्कीम को सारे लोग फ्रॉड कह रहे होते हैं, फिर ये मुख्तलिफ लोगों के पास जाते हैं, यूट्यूबर्स के पास, कि आप इसको काइंडली फ्रॉड मत कहें, आप इसको जेन्युइन कह दें। तो कभी कभी ऐसा भी हो जाता है कि वो पहले सख्ती से कोशिश करते हैं, डराते हैं कि जी हम तो सऊदी शहज़ादे हैं। बाद में पता चलता है वो कोई सऊदी शहज़ादा नहीं है, कोई रशिया की कंपनी नहीं है। यहाँ रावलपिंडी में बैठ के एक साहब ने वेबसाइट बनाई, 4-5 दोस्तों ने, और किसी को चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर कह दिया, किसी को CFO कह दिया, किसी को CMO कह दिया। तो बाद में वो फिर रिक्वेस्ट करते हैं कि सर अब आपको हमारी हकीकत पता चल गई है, तो हमारे पैसे डूब गए हैं, वेबसाइट पे हमने ख़र्चा लगाया है, तो उस तरीके से हमें बचाएं। तो बहुत ज़्यादा यूट्यूबर्स इनकी बातों में आ भी जाते हैं, कुछ पैसे ले लेते हैं, कुछ गाड़ी ले लेते हैं। तो इनका तरीका वारदात ये होता है लॉन्च होने का। अभी इस स्क्रीन पे आपके पास एक यहाँ पे एक ईमेल आ रही होगी। ये एक ताइवान की नेटवर्क कंपनी थी, उन्होंने मुझसे रब्ता किया। उन्होंने कहा कि सर हम एक कंपनी लॉन्च कर रहे हैं, तो हमारे लिए बड़े एजाज़ की बात होगी कि आप इसके एम्बेसडर के तौर पर अगर इसको लॉन्च करते हैं। तो उन्होंने मुझे बताया कि हमारा जो हाईएस्ट पैकेज है, जिसमें $20,000 की इन्वेस्टमेंट है, वो हम ये कहेंगे कि आपने की है। आपको करने की ज़रूरत भी नहीं है, हम सिर्फ कागज़ों में दिखाएंगे कि आपने की है। आपके यूट्यूब चैनल के ऊपर अभी मेरे अल्हम्दुलिल्लाह उर्दू यूट्यूब चैनल के ऊपर कोई 17,500 सब्सक्राइबर हैं, इंग्लिश के ऊपर 5,000 हैं, फिर शॉर्ट्स का चैनल है, फिर हमारे ऐसे चैनल्स भी हैं जो मेरे नाम पर नहीं हैं। तो मेरे पास अच्छा खासा एक लोगों का बेस है जो बिज़नेस में इंटरेस्टेड है, जो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, जो बिज़नेस टीचर्स हैं, जो कॉर्पोरेट वर्ल्ड से ताल्लुक़ रखते हैं। तो मेरा जो सारा सेगमेंट है वो इस टाइप का है जिसके लिए वो राज़ी थे कि उनकी कंपनी का जो हर बंदा होगा वो मेरे ही रेफरेंस से आ रहा होगा और हर ज्वाइन करने वाले बंदे पे मुझे बोनस मिलेगा। लेकिन मैंने उनका देखा, मैंने कहा प्रोडक्ट क्या है, किस चीज़ में डील करते हो। तो पता चला कि जनाब पहले तो मुझे फॉरेक्स कह रहे थे, मैंने कहा फिर मुझे फॉरेक्स की अकाउंट्स का एक्सेस चाहिए। तो पता चला कि कोई फॉरेक्स नहीं है, सिर्फ उनका प्लान ये है कि मेरे थ्रू वो अपनी कंपनी लॉन्च करें और उसके बाद जनाब लोगों से पैसे इकट्ठे हों और फिर वो भाग जाएं। उसमें मेरा मुनाफा होगा, बाकियों का मुनाफा होगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि देखें, अब आपको एक बात तो कंफर्म हो गई कि किस तरीके से ये लोग यूट्यूब चैनल्स के थ्रू फैलते हैं। सबसे पहला इनका लॉन्च का तरीका होता है कि किसी भी यूट्यूबर को पकड़ लिया। हर यूट्यूबर जो आपको कोई भी पोंजी स्कीम प्रमोट करता है उसमें उसका पैसा नहीं लगा होता, बल्कि वो कह देते हैं कि हम कह देते हैं कि आपका पैसा लगेगा। हम सिस्टम में एक ट्रांजेक्शन क्रिएट करते हैं कि आपने 1,000 रुपये इन्वेस्ट किए, इन्वेस्ट 1 रुपया भी नहीं किया होता, और जितना भी ऊपर पैसा आ रहा होता है वो सारा उस यूट्यूबर के पास आ रहा होता है। और इसमें आप यकीन करें बहुत 2 नंबर पैसा है, बहुत गंदा पैसा है। अच्छा, फ़र्ज़ करें अब मैंने इस कंपनी को ओके कर दिया, मेरे पास पैसे आ गए। अब आप यकीन करें ये पोंजी स्कीम, इतना इनका शैतानी दिमाग है, ये पहले से सोच चुके होते हैं कि हमने जिस यूट्यूबर के थ्रू अपना प्रोडक्ट लॉन्च करवाया है उसको कैसे बचाना है, ख़ुद को कैसे बचाना है। अच्छा, अभी तो मैंने आपको बता दिया कि मैं कहूँगा कि मैं इसमें इन्वेस्ट कर रहा हूँ, आप भी इन्वेस्ट करना शुरू कर देंगे।
آپ نے فار ایگزامپل $10,000 انویسٹ کر دیے، آپ کے 10,000 میں سے ہی آپ کو $100 ماہانہ یہ دیتے رہیں گے، ٹھیک ہے؟ اب آپ کی ریفرل میں جو لوگ نئے آتے جائیں گے وہ بھی 10,000 جمع کرتے جائیں گے، پھر آپ کے ریفرل میں اور 10,000 اور 10,000، اس طرح لیول ٹو لیول پیسہ اکٹھا ہو رہا ہوتا ہے۔ جو پہلے لیول کے بندے ہیں، دوسرے لیول کے بندے ہیں، وہ تو منافع میں رہتے ہیں۔ جو یوٹیوبر اس کو پروموٹ کر رہا ہوتا ہے وہ تو 100% منافع میں ہوتا ہے، کیونکہ اس نے $1 بھی نہیں لگایا ہوتا۔ اچھا، اب بھاگتے کیسے ہیں؟ اب آپ کو سمجھ آ گئی کہ یہ شروع کیسے ہوتا ہے۔ شروع یہی ہوتا ہے کہ ایک بندہ ایک منصوبہ بناتا ہے کہ میں نے ان لوگوں کو ٹارگٹ کرنا ہے۔ ایک ویب سائٹ بنائی اس نے، اس ویب سائٹ میں آپ لاگ ان کرتے ہیں، لاگ ان کے تھرو آپ کا ایک ریفرل کا لنک بن جاتا ہے۔ اس طرح کی ویب سائٹ آپ ایزیلی کسی بھی ڈیولپر کو $1,000 دے کر بنوا سکتے ہیں۔ تو وہ ویب سائٹ میں آپ لاگ ان کریں گے، ویب سائٹ کے تھرو جو ہے نا یوٹیوبر کے تھرو وہ پروموٹ ہو رہا ہوتا ہے، اور زیادہ تر ان کے جو ہے نا بینک اکاؤنٹس کے ذریعے ڈائریکٹلی لنک نہیں ہوتے۔ ان کے جو ریفرل سسٹم ہے، جو ان کا ویب سائٹ ہے، وہ بینک اکاؤنٹ سے بھی لنک نہیں ہوتا۔ پیسے آپ کو کسی بندے کے اکاؤنٹ میں بھیجنے ہیں اور اس کے بعد وہی کاغذ اٹھا کے آپ نے جمع کروانا ہے دوسرے طریقے سے، جس طرح یہ میٹا ایف ایکس والوں کا ہے، جس طرح یہ B4U والوں کا ہے۔ تو اچھا، اب آپ نے جب پیسے جمع کروا دیے اس کے بعد جا کے سسٹم میں اپڈیٹ ہو جاتا ہے۔ یہ بالکل ایسے ہے جیسے آپ اپنی جیب سے پیسے دیں کسی کو اور رسید لے آئیں اور وہ رسید کو ایک مینول کاغذ میں یا مینول ویب سائٹ پہ مینیج کر رہا ہوں۔ تو یہ اس طریقے سے پھیلتا ہے، اور جب آپ کو 10,000 پہ $100 ماہانہ آنے لگ جاتے ہیں نا، $200، تو آپ اپنے رشتہ داروں کو لے آتے ہیں، اپنے دوسرے دوستوں کو لے آتے ہیں، تو تیسرے لیول پہ، چوتھے لیول پہ یہ بات پھیلتی چلی جاتی ہے، اور پیچھے سے آپ ہی کے پیسے میں سے آپ کو چند پیسے دیے جا رہے ہوتے ہیں۔ اچھا، اس کا اب بھاگنا جب ہوتا ہے، بھاگنے کا اسکیم کیسے ہوتا ہے؟ وہ اپنے یوٹیوبر کے بارے میں سوچتے ہیں کہ جس یوٹیوبر نے لانچ کیا ہے اس کی بھی وہ ذمہ داری اٹھاتے ہیں۔ جب یہ بھاگ رہے ہوں گے نا تو یوٹیوبر کو کہیں گے کہ آپ اب بول دو کہ مثال کے طور پر یہ نیٹ ورک کمپنی بھاگنے والی ہے۔ کچھ لوگوں نے لاسانی کو پروموٹ کیا، یوٹیوب چینلز کو آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، انہوں نے لاسانی کو پروموٹ کیا، اسٹاک سنس کو پروموٹ کیا۔ اچھا، 6 مہینے پہلے یا اس کے جانے کے 2 مہینہ پہلے انہوں نے کہہ دیا کہ یہ بھاگنے والی ہے، اب پیسہ مت لگو۔ اب سوال یہ ہے کہ جن لوگوں کو آپ نے ریفر کیا، انہوں نے اور لوگوں کو ریفر کیا، انہوں نے اور لوگوں نے ریفر کیا، اب چوتھے لیول پہ جو بندہ بیٹھا ہو اس بیچارے کو تو ابھی تک اس کے انویسٹمنٹ کا 10% بھی نہیں ملا، وہ بیچارہ ڈوب گیا۔ آپ بھی منافع میں، آپ کے دوست بھی منافع میں، لیکن وہ یوٹیوبر بچنے کے لیے ایک ایگریمنٹ بھی لکھ دیتے ہیں کہ یہ فنانشیل ایڈوائز نہیں ہے، آپ نے اگر پیسے لگائے تو میں ذمہ دار نہیں ہوں گا۔ یہ ایک لیگل اوبلیگیشن ہوتی ہے جس سے وہ بچتے ہیں۔ پھر اس کے بعد جب 2 مہینہ پہلے وہ بتا دیتے ہیں کہ یہ کمپنی بھاگنے والی ہے، اچھا اس وقت کمپنی بھی سوچتی ہے کہ میں نے کیسے کرنا ہے۔ کمپنی یہ کہتی ہے کہ جو ودڈرائل ہے وہ میں نے بند کرنا ہے، آپ پیسہ پھر ودڈرا نہیں کر سکتے۔ یہ پاکستان میں مختلف کمپنیاں جب وہ بھاگ گئیں تو انہوں نے یہی کیا، جس طریقے سے پرپل نے یہی کیا، جس طریقے سے B4U بھاگنے کے ساتھ ہی 3 مہینے سے پیسے نہیں نکل رہے۔ اچھا، اب انہوں نے لوگوں کو کس چیز میں لگا دیا کہ ہم نے ایک کیش باکس لانچ کر دیا ہے۔ اچھا، زیادہ تر جو پونجی اسکیمیں ہیں وہ حکومتی اداروں کو ٹارگٹ کرتے ہیں کہ جناب SCCP مجھے تنگ کر رہا ہے، مجھے نیب تنگ کر رہا ہے۔ یہ ہوتا کچھ بھی نہیں ہے، یہ ان کا منصوبہ ہوتا ہے جھوٹ بولنے کا۔ اچھا، جھوٹ بول کے جب یہ کہتے ہیں کہ اکاؤنٹس میں ہم پیسے نہیں دے رہے، آپ نے آپس میں جو ہے نا اب ہمارے جو بھی کوائن لانچ کیا ہوا ہے، کچھ بھی لانچ کیا ہوا وہ آپس میں خریدنا ہے، بیچنا ہے ایک دوسرے کو، تو آپس میں آپ خرید تو سکتے ہیں، پیسے دوسرے کو دیے اور کوائن لے لیے، تو سسٹم میں پیسے جا رہے ہوتے ہیں لیکن سسٹم سے نکل نہیں رہے ہوتے، تو آہستہ آہستہ کر کے یہ بلاکیج کریٹ ہو جاتا ہے۔ اب جس طرح B4U 3 مہینے سے پیسے نہیں دے رہا، پرپل پیسے نہیں دے رہا، اسی طریقے سے لاسانی نے پیسے دینا چھوڑ دیے تھے، تو یہ ان کے نکلنے کا طریقہ ہوتا ہے۔ اب آپ کو شروع سے اینڈ تک بات سمجھ آ گئی کہ پہلے یوٹیوبر کے تھرو لانچ ہوتا ہے، نیٹ ورک کے ذریعے، کمیشن کے ذریعے پھیلتا ہے، اس کے بعد یوٹیوبرز کو ایسے بچاتے ہیں کہ ہم بھاگنے والے ہیں، 2 مہینہ پہلے تم جو ہے نا اپڈیٹ کر دو لوگوں کو، اور خود کیسے بھاگتے ہیں کہ لوگوں کو لگا دیتے ہیں کہ جی ادارے ہمارے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، نیب ہمارے خلاف ہے، SCCP، یہ پاکستان کے لوگوں کی SCCP ہمارے خلاف ہے، اور یوں کر کے وہ بینک وڈرال بھی بند کر دیتے ہیں، اور سارا کا سارا مدعا جو ہے نا غریب عوام اسی لالچ میں ہوتی ہے کہ آج نہیں تو کل، آج نہیں تو کل، آج نہیں تو کل، اس طریقے سے 3-4 مہینے کے اندر اندر اس کمپنی کے جتنے بھی پروموٹر ہیں وہ سارے ملک سے باہر نکل کے کسی دوسرے ملک میں جاتے ہیں، وہاں آباد ہو جاتے ہیں، اور ہاں لوگ یہی سوچتے رہ جاتے ہیں کہ آج نہیں تو کل۔ بہت تنگ آ کر وہ میڈیا پہ جاتے ہیں، روتے رہتے ہیں، میڈیا بھی کچھ نہیں کر سکتی کیونکہ حکومت نے آپ کو کہا کہ فراڈ ہے، آپ اس میں انویسٹ نہ کرو، آپ نے انویسٹ کر دیا۔ تو یہ دوستو ساری ڈیٹیلز ہیں، انشاءاللہ امید ہے اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ زیادہ نالجیبل ہو گئے ہوں گے۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔